دنیا میں اور آخرت میں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو اللہ کے گھر بنانے میں دل و جان سے مدد کرتے ہیں۔ آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ جو اللہ کے گھر کو سجاتا ہے اللہ اسے راضی رہتا ہے۔ آئیے ہم سب اللہ کے گھر بنانے میں دل و جان سے تعاون کریں گے۔ تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ مسجد بلالیہ غوثیہ کالنی تھجوارہ اچبل انت ناگ جو کہ ابھی زیر تعمیر ہے، آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اس کو بنانے میں دل کھول کر تعاون کرے۔ اگر آپ بھی اللہ کے گھر بنانے میں دل و جان سے تعاون کرنا چاہتے ہو، آپ سکرین پر دیے گئے اس اکاؤنٹ پر آپ بھی اپنے ہدیات جمع کر سکتے ہیں۔ یہ جو اکاؤنٹ نمبر ہے یہ بالکل سکرین پر دیا گیا ہے۔ آئیے ہم سب اللہ کے یہاں اجر عظیم عطا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول کریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو صبح کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور ہم سب یہاں اس لیے وہ جمع ہے کیونکہ یہاں مسجد شریف کی وہ تعمیر ہو رہی ہے، زیر وہ تعمیر مسجد شریف ہے یہاں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ جو مسجد بنائے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہ جنت میں محل بنائے گا، جنت میں محل وہ تعمیر کرے گا۔ اور اس لیے اگر کی چھوٹی مسجد ہو یا بڑی مسجد ہو، لیکن اللہ تعالیٰ مسجد کا بہت بڑا وہ ثواب ہے، جو بے انسان مسجد کو وہ دیتا ہے اس کو بہت بڑا ثواب ہے۔ آخرت میں یہی وہ پیپینس ہوتا ہے جو جب ہم وہ گھر میں کچھ کرتے ہیں خرچ یا اور کہیں وہ کرتے ہیں خرچ تو وہ وہیں خرچ ہوتا ہے، لیکن جو ہم مسجد پر وہ کرتے ہیں خرچ تو وہ اللہ تعالیٰ کے آخرت کے لیے رکھتا ہے، آخرت میں صرف وہی ہوگا بس۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس حض پن مسلمان بائن گزارش کران وت ونج اس مسجد شریف مشتقل کم از کم کم و بیش دہن پہ پندہن گھرن تانہ اس سارے مسلمان بائن گزارش کران حلم دار اس کرتو تھوڑا بہت ڈونیٹ کی یمس یمس یہ ہوب آس اس زبردست زور کر یمس یہ ہوب آس سہ دی اس مسجد شریف اس اکاؤنٹ نمبر درام ون چھ پور اکاؤنٹ نمبر دیت مسجد ہند کی اس زٹھ اس بہ پان یتن محمد عمران وانی مے ناؤ تھی ہوں معلوم تک بہ اکاؤنٹ نمبر پن دن یہ عادل صاحب یہ ون اکاؤنٹ نمبر حس اگر یمس یہ دہن روپیے پہ زبردستی چھ ضرورت اس گیا یہ تھوڑا بہت گیا اس تفاوت ملے اس تہند ذریعہ باقی باقی وسلام۔ جزاک اللہ خیر الجزا، اللہ تعالیٰ سن لاکھ لاکھ شکر یم زن علیہ تعالیٰ اس مسجد شریف ونس تان تعمیر کرنک اس یہ سا کیا اس کور مسجد شریف تعمیر گوڈن پور کور اس جناب دم پور تن دمس پورس تر سلیب لہذا اس ونکس قلت یہ سا پوسن اس لیے تمام کشمیر کم تہ مسلمانی ویڈیو وچن تمہن سے گزارش کران یمس آپ سہ کر مسجد شریف اس دی اس تہ کرو یہ مسجد شریف کمپلیٹ۔ مسجد شریف اکاؤنٹ نمبر ونکس کی اس محمد عمران وانی صاحب ام سند اکاؤنٹ نمبر سہ اکاؤنٹ نمبر ون بہت تک اکاؤنٹس من ترو یمس آپ دہ روپیے وہ روپیے یمس آپ سہ کر مسجد شریف مدد سہ اکاؤنٹ نمبر ونو اس یہ اکاؤنٹ نمبر برانچ بلبل نوگام اکاؤنٹ نمبر 03790401000624 یس زن مسجد یہ کیا ڈسکرپشن لنک دم تک من تہ اکاؤنٹ نمبر لہذا تمام کر گزارش کہ اس کر بھرپور مدد یت مسجد شریف کمپلیٹ کرنس من بیان کیا یہ سن اوقاف کمیٹی سے یہ مسجد شریف بتھ جھوٹ تہند کنٹیکٹ تہ نمبر آس ویڈیوس من تم ہوں سہ کنٹیکٹ پہ معلوم کرت باضابطہ یمک ایڈرس اننت ناگ اننت ناگ اچھابل تھجیوارہ مسجد غوثیہ رازبل سے جناب تھجوار غوثیہ کالنی تھجیوارہ۔ جزاک اللہ۔